آج میں آپ کو پاکستان کا آخری ریلوے اسٹیشن دکھاؤں گا جو ہزارہ ڈویژن کے خوبصورت ضلع ایبٹ آباد کی تحصیل اور شہر حویلیہ میں واقع ہے۔ پاکستان ریلویز کا نیٹ ورک چاروں صوبوں میں پھیلا ہوا ہے اور اسی طرح خیبر پختونخوا کے ہزارہ ڈویژن میں بھی ریل نیٹ ورک موجود ہے۔ ہزارہ ڈویژن کو ٹیکسلا حویلیہ برانچ لائن باقی نیٹ ورک سے ملاتی ہے۔ حویلیہ ریلوے اسٹیشن کو پاکستان کا آخری ریلوے اسٹیشن بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس سے آگے ریلوے کا نظام موجود نہیں۔ حویلیہ شہر ایبٹ آباد کے خوبصورت ضلع میں واقع ہے اور حویلیہ شہر سے ایبٹ آباد کا فاصلہ تقریباً 18 کلومیٹر ہے۔ یہ ریلوے اسٹیشن 55 کلومیٹر لمبی ٹیکسلا سے حویلیہ برانچ لائن کا آخری ریلوے اسٹیشن ہے اور اس سے آگے ریلوے کا نیٹ ورک موجود نہیں۔ یہ ریلوے اسٹیشن سن 1913 میں برطانوی دور حکومت میں تعمیر کیا گیا۔ حویلیہ ریلوے اسٹیشن سطح سمندر سے تقریباً 859 میٹر 2818 فیٹ بلندی پر ضلع ایبٹ آباد حویلیہ کی خوبصورت پہاڑیوں پر واقع ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں کا موسم نسبتاً ٹھنڈا اور مناظر پہاڑی پس منظر کے ساتھ خوبصورت نظر آتے ہیں۔ اچھا جی بھائی، حویلیہ ریلوے اسٹیشن ہے، یہاں پر گاڑیاں کتنی آتی ہیں پورے 24 گھنٹے میں؟ یہاں پہ صبح 8 بجے اور شام کو 2 بجے آتی ہے اور شام کو 6 بجے آتی ہے۔ صرف کون سی آتی ہے؟ ہزارہ ایکسپریس، اس کے علاوہ کوئی نہیں؟ اس کے بعد کوئی نہیں آتی۔ اچھا، یہاں پر جب ٹرین آتی ہے تو واپسی کا کیا سین ہوتا ہے؟ وہ آگے ریٹرن سے لیتی ہے، وہاں سے ریٹرن لیتی ہے خود؟ وہاں پہ یو ٹرن بنے ہوئے وہاں سے آگے سے لیتی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ مرکزی دروازے کے اوپر کلمہ طیبہ اور ریلوے اسٹیشن حویلیہ کی تختی جمی ہوئی ہے۔ اندرونی حصے میں اسٹیشن ماسٹر کا آفس ہے، وسیع ویٹنگ روم ہے، ٹکٹ ہاؤس روم موجود ہے جہاں ریل کا عملہ آرام کرتا ہے۔ باہر وسیع پلیٹ فارم، مسافروں کے لیے شیڈ اور پنکھے بھی لگے ہوئے ہیں، جبکہ ارد گرد خوبصورت پھولوں کے باغات اور زیتون، مالٹا، انار اور جامن کے درخت اس کو اور دلکش بناتے ہیں۔ اسٹیشن پر ایک پرانا دستی ٹرن ٹیبل بھی موجود ہے جو آج بھی انجن کی سمت بدلنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور یہی سب خصوصیات اسے نہ صرف ایک ٹرانسپورٹ پوائنٹ بلکہ ایک زندہ تاریخی ورثہ بناتی ہے۔ آپ سب میں سے کس کس نے اس ریلوے اسٹیشن سے سفر کیا ہے اور کون کون یہاں پر آ چکا ہے، کمنٹ باکس میں لازمی بتائیں اور شیئر بھی لازمی کیجیے گا۔ باقی ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔